اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد ھارون، جاوید، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ۔ گزارش یہ ہے کہ میں سرکار لسانی سرکار جی کا ایک ادنا سا غلام ہوں اور کافی عرصہ سے لسانی سرکار جی کے سلسلے سے منسلک ہوں۔ میں نے اس سلسلے میں کوئی غیر شرعی یا غیر اخلاقی باتیں جو ہے نا وہ نوٹ نہیں کی، بلکہ جب بھی سرکار جی سے ملاقات ہوئی ہے، جب بھی محافل میں جو ان کو میں نے اٹینڈ کیا ہے، تو اس میں سرکار جی نے اللہ عزوجل کے حبیب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بارک وسلم علیہ کی شان، سرکار کے صحابہ کی شان، اولیاء کرام اور اہل بیت کی شانیں ہی بیان کی ہیں۔ اور لسانی سرکار جی میری ماشاء اللہ اس دنیا میں واحد ہستی ہیں کہ جنہوں نے صلوات و سلام کا پیغام اتنا پھیلایا ہے، اتنا پھیلایا ہے کہ وہ شاید ہی کسی دوسرے اللہ کے ولی نے اتنا جو ہے وہ اس کی شان دی۔ تو میرے نزدیک کچھ بد عقیدہ لوگ جو ہیں وہ صرف اپنے مضمون مقاصد کی جو ہے نا تکمیل کے لیے لسانی سرکار جی کے لیے کچھ پریشانیاں، وقتی پریشانیاں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جن کی انشاءاللہ تعالی بہت جلد جو ہے وہ ان کی سرکوبی کی جائے گی، اور اس جو بھی ایسا کر رہے ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی کیا کرے کردار تک پہنچائے گی۔